अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ तहमीना शेख। 22 जून की रात को लाहौर के मशहूर रोड रिंग रोड पर एक वाइट कलर की सुजुकी स्विफ्ट खड़ी हुई है। अब अमूमी तौर पर रिंग रोड के ऊपर गाड़ी खड़ी नहीं होती है या पार्क नहीं होती है। रिंग रोड पुलिस जो है वो चेक कर रही है कि क्या बात है, काफी देर हो गई है इसको खड़े हुए देखते देखते। आखिर जैसे ही पुलिस झांकती है तो जो ड्राइविंग सीट है उसके ऊपर एक शख्स बैठा जरूर हुआ है लेकिन जिंदा नहीं है, वो मुर्दा है, मरा पड़ा है। पुलिस गाड़ी का दरवाजा खोलती है तो बैक सीट के ऊपर पुलिस का यूनिफॉर्म, जो कि सब इंस्पेक्टर का यूनिफॉर्म है, वो हैंग हुआ है। अक्सर औकात कपड़े प्रेस करके जिस तरह से बैक सीट के ऊपर साइड पर जो हैंडल होता है उस पर हैंग कर दिए जाते हैं, इसी तरह से ये भी हैंग था यूनिफॉर्म। अब यूनिफॉर्म के ऊपर, जो पुलिस का यूनिफॉर्म होता है, उसके यहाँ पर एक नेम प्लेट होती है, पट्टी लगी होती है, नाम लिखा होता है। उस पर लिखा था जनाब ताहिर, और ताहिर जो है ये है सब इंस्पेक्टर, ये भी दर्ज था। ऐसा मालूम हुआ देख कर के यूनिफॉर्म है, हैंग हुआ है, इट मींस कि यकीनन ये इसी की गाड़ी है। लाश को करीब से देखा तो लाश जो है उसके सर में किसी ने मारा हुआ था। मजीद गाड़ी को चेक किया तो एक वॉलेट भी इस गाड़ी में पाया गया। अब वो जो गाड़ी में वॉलेट पड़ा था, उस वॉलेट को पकड़ा, चेक किया तो अंदर सीएनआईसी और कुछ और कार्ड्स भी पड़े थे। सीएनआईसी पर ये दर्ज था कि ये शख्स वो ताहिर पुलिस वाला नहीं जिसकी यूनिफॉर्म नजर आ रही थी, जो लटका हुआ था, बल्कि ये है एक आदिल नाम का आदमी। डिफेंस सी की हदूद में चूंकि ये सारा मामला आता है तो वहीं से नफरी मौके पर पहुंची। एसपी कैंट मौके पर आए, सारा कुछ खुद से देखा और बाकी टीम को गाइडलाइन दी। फिर इसके बाद इस को हॉस्पिटल शिफ्ट किया गया ताकि इसका पोस्टमार्टम करवाया जा सके। बहुत से सवालात सिर्फ इस बात पर जन्म लेते हैं कि ये जो आदिल है ये कौन है, इसे किसने मार दिया, आदिल का पुलिस वाले ताहिर के साथ लिंक क्या है, यूनिफॉर्म यहाँ कैसे लटका, यूनिफॉर्म ऐवी नहीं लटक जाता, पुलिस वाले का कितना किरदार है इस में या नहीं है, ये दोनों सवालात हैं। इस पर हम बात करते हैं। मकतूल का नाम पूरा है जनाब आदिल। आदिल लाहौर का इलाका मुगलपुरा यहाँ का रिहायशी है। आदिल शादीशुदा था। आदिल एक बेटे का बाप भी था जिसकी उम्र सिर्फ 4 साल। आदिल एक प्राइवेट कंपनी में जॉब करता था और इसके बाद पार्ट टाइम एक पान और सिगरेट की छोटी सी दुकान भी बना रखी थी। अक्सर इस पान सिगरेट की छोटी दुकान को गलत उलाम में खोखा भी कहते हैं। अब यहाँ पर मैं आगे जो आपको बात बताने लगी हूँ वो सबसे इंपॉर्टेंट है। वो क्या है? आदिल का एक बड़ा ही बेस्ट फ्रेंड, कहते हैं ना पैम्पर फ्रेंड लंगोटिया यार, वो था एक ताहिर। ये ताहिर वही है जिसका यूनिफॉर्म लटक रहा था, जो पुलिस वाला है सब इंस्पेक्टर। आजकल ताहिर की ड्यूटी जनूबी छौनी पुलिस स्टेशन में तैनात है। अब मैं आपको यहाँ पर ये बताऊं कि ताहिर और आदिल ऐसे दोस्त थे जो छोटी से छोटी बात आपस में शेयर करते थे। आदिल के पास एक सफेद कलर की स्विफ्ट गाड़ी भी थी और ताहिर अक्सर औकात आदिल की गाड़ी अपने इस्तेमाल के लिए ले जाया करता था। अपने काम करके गाड़ी आदिल को वापस कर जाया करता था। 22 जून को आदिल रूटीन के मुताबिक उठकर अपने ऑफिस चला गया जहां पर ये जॉब करता था। ऑफिस टाइमिंग्स जैसे ही क्लोज हुई फिर गया अपनी उस पान सिगरेट की दुकान पर, जाकर गल्ला देखा और दिन भर का हिसाब किताब किया। फिर उसके बाद गाड़ी तो पास है, फिर उसके बाद ये रिंग रोड पर आया। अब जैसे ही ये रिंग रोड पर आया, इन हुआ, कुछ आगे गया तो साइड पर गाड़ी को ब्रेक लगाई, खड़ी करती। करता क्या है, आदिल पिस्टल निकालता है और अपने आप को मारकर खत्म कर लेता है। ये वो बात थी जहां से रिंग रोड पुलिस ने ये फील किया कि काफी देर हो गई है, एक गाड़ी खड़ी है, क्यों खड़ी है। मशकूक जानकर पास गए और फिर चेक किया तो आदिल अंदर मरा पड़ा था और पीछे ताहिर नामी सब इंस्पेक्टर की वर्दी हैंगर में लटकी थी। अब जनाब ताहिर जो है, पुलिस तो पुलिस को जानती है, बेटी भाई हैं और सभी कुलीग्स आपस में एक दूसरे को जानते हैं, कोई बड़ी बात नहीं। फौरन से ताहिर को फोन किया। ताहिर ने पुलिस को बताया कि ये मेरा जिगरी दोस्त आदिल है और कुछ दिनों पहले मैं इसकी गाड़ी लेकर अपने जरूरी काम के लिए गया था और जब मैंने गाड़ी आदिल को वापस दी
تو غلطی سے میرا یونیفارم گاڑی میں ہی رہ گیا تھا۔ اچھا جی، اب گاڑی میں یونیفارم کا ہونا یہ تو ہوا کلیئر۔ اب آگے چلتے ہیں۔ اب رنگ روڈ پولیس نے اس کی فیملی کو اطلاع کی، بتایا کہ یہ معاملہ بن گیا۔ فیملی پہنچی فوراً سے موقع پر۔ جس حدود میں یہ واقعہ پیش آیا اس کو لاہور کا تھانہ لگتا ہے ڈیفنس سی۔ آگے جناب بات یہ بنی کہ عادل نے اپنے آپ کو مار لی۔ کیوں ماری؟ وجہ یہ سامنے آئی ہے کہ کچھ لوگوں کے پیسے دینے تھے عادل نے، وہ عادل سے بار بار پیسے مانگتے تھے، عادل کے پاس پیسے نہیں تھے واپس کرنے کو، بہانے لگا لگا کے تھک چکا تھا۔ اس کے خلاف ایف آئی اے میں اور پولیس میں مختلف درخواستیں گئی ہوئی تھیں، جس کی وجہ سے یہ بہت پریشان تھا۔ عادل کی پرسنل لائف بھی خاصی ڈسٹرب تھی، گھر سے بھی سکون نہیں تھا۔ ایک یہ بھی وجہ سامنے آئی ہے کہ عادل کا ایک بڑا ہی پرانا بہت اچھا دوست تھا جس کا نام ناصر تھا۔ تو ناصر جو ہے وہ اکثر اوقات عادل کے پاس اس کے گھر آتا جاتا تھا اور ساری فیملی سے بات چیت سلام دعا بھی کرتا تھا جیسے ایک فیملی ممبر کرتا ہے۔ عادل ایک جوائنٹ فیملی سسٹم میں رہتا تھا جہاں پر ماں باپ بھائی سب مل کر رہتے ہیں۔ اس کے بھائی شادی شدہ بھی تھے۔ گھر میں جب یہ آتا جاتا تھا اور سب کو سلام کرتا تھا ناصر، پھر عادل کے ساتھ گپ شپ کرتا تھا، تو اسی سلام میں اس نے عادل کی بھائی کی بیٹی یعنی بھتیجی اس کے ساتھ گپ شپ بنا لی، اس کو اپنی طرف متوجہ کر لیا، اس کو امپریس کر لیا اور دوستی ڈال دی۔ اس دوستی کے بارے میں کسی کو کچھ پتا نہ چلا۔ ناصر نے اسی دوستی میں لڑکی سے ریلیشن بنا لیا، یعنی یہ بات کنفرم ہو گئی کہ ہم ایک دوسرے کے ساتھ ہی باقی کی زندگی گزاریں گے۔ اب اس کے لیے شادی ہوتی ہے، نکاح ہوتا ہے، تو وہاں سے ناصر اپنی فیملی سے بات چیت کرتا ہے اور یہاں سے لڑکی اپنی فیملی میں بات کرتی ہے۔ جیسے ہی لڑکی اپنی فیملی میں بات کرتی ہے تو وہ فوراً کہتے ہیں عادل آ جا ذرا۔ عادل آتا ہے تو بھائی کہتا ہے کہ یہ تیرا دوست ہے، دیکھ ہمارے گھر کی عزت تریس نے نظر رکھ لی اور تو اس کو گھر بلا کے بٹھاتا تھا کہ نہیں میرا بھائی ہے، دوست نہیں ہے، نہیں بڑا عزت دار ہے، بڑا خاندانی ہے۔ یہ گل کھلایا ناصر نے، نہ تم اس کو گھساتے گھر کے اندر، نہ یہ معاملات ہوتے، صاف انکار کر دیا گھر والوں نے۔ اب لڑکی بضد ہے، بیہیویئر اس کا نظر آ رہا ہے کہ وہ نہیں باز آئے گی اور ہر حال میں وہ ناصر سے شادی کر کے ہٹے گی۔ اس پر گھر والوں نے عادل کو خوب تنقید کا نشانہ بنایا۔ بات تو بالکل ٹھیک ہے کہ گھر میں جب فیمیلز ہیں اور وہ ینگ ہیں تو آدمی کا کام ہی نہیں ہے غیر کا کہ وہ دروازے پر بھی آئے، یہ تو گھر کے اندر آتا تھا۔ یہاں سے پریشانی عادل کی شروع ہوئی، بڑھتی اس مقام پر لے آئی کہ اس نے اپنے آپ کو ختم کر لیا۔ ڈیفنسی پولیس نے فیملی سے کہا کہ ان کا پوسٹ مارٹم ہوگا، پھر ایف آئی آر اور قانونی کارروائی۔ فیملی جو ہے انہوں نے کہا کہ آلریڈی بڑی اذیت میں تھا یہ، ہم نے کسی قسم کا کوئی پوسٹ مارٹم نہیں کروانا، صاف انکار کر دیا۔ پولیس نے یہ کہا کہ اگر آپ پوسٹ مارٹم نہیں کرواتے تو پھر ایف آئی آر اور معاملات ڈسٹرب ہو جائیں گے۔ جواب آیا ہم نے ایف آئی آر بھی نہیں کروانی، ہم کوئی قانونی کارروائی نہیں کروانا چاہتے، ہمیں پتا ہے کہ اس نے خود کو ماری ہے، تو پھر ایف آئی آر کیسی اور کارروائی کیسی۔ اس کے بعد پولیس نے ایک رپورٹ درج کی اور یہ حوالے کر دی فیملی کے لواحقین کے، اور وہ لے کر چلے گئے۔ یہاں تک ہے آج کا وقوع، خبر اور اپڈیٹس۔ جبکہ بات کرتے ہیں جب ہم پولیس والے کی یعنی طاہر کی، تو طاہر کا اس سے دور دور کوئی لنک ہی نہیں ہے، کوئی کریکٹر نہیں ہے، اسے نہ پتا ہے، نہ وہ اس کو کرنے میں راضی تھا، نہ اس کی نالج میں تھی۔ اب یہاں پر میں ایک میسج ضرور دوں گی ان لڑکوں کے لیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ یہ میرا بہت اچھا دوست ہے، اس کے جیسا کوئی نہیں ہو سکتا، بڑا سچا صاف ستھرا ہے، یہ کبھی مجھے ڈوج نہیں دے گا، یہ میرے دل کے بڑے قریب ہے اور مشکل وقت میں یہی کام آئے گا۔ ہاں مشکل وقت میں کام آتے ہیں، تبھی تو اعتبار بنتا ہے، اور جب بن جاتا ہے پھر وہی بھیتی اعتباری جگری دوست آپ کی عزت کو بھی ہاتھ ڈالتا ہے۔ لکھ کے اپنے پاس رکھ لیجئے، وہ لڑکیاں جو گھروں میں موجود ہیں، وہ بھائی جو گھروں میں موجود ہیں، کبھی زندگی میں ان کو اپنے دوستوں کو گھر کے دروازے پر نہیں بلانا چاہیے، انٹر کرنا تو بڑی دور کی بات ہے۔ اور میں عرض سے فتنہ کرنا چاہوں گی، مسائل کا آغاز تب ہوتا ہے جب آپ حدود کو کراس کرتے ہیں۔ غیر آدمی کا گھر کے اندر آنا
حدود کو کراس کرنا ہے. نہ آتا، نہ دوستی ہوتی، نہ معاملات خراب ہوتے، نہ آج اپنے آپ کو ختم کرنا پڑتا عادل کو. تھینک یو.